السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. آج کا سبق کی سرخی ہے زنا سے بچیے، پارٹ نمبر 34. بہرحال اس تفصیل سے معلوم ہوا کہ اگر اول مرحلہ میں نظر ہٹا لی جائے تو بات وہی ختم ہو جاتی ہے، لیکن اگر اس وقت نفس پر قابو نہ رکھا تو آگے قابو پانا نہایت مشکل ہوتا ہے. اس لڑکی کی محبت اور اس لڑکے کی محبت انسان کو مجنون بنا دیتی ہے، پاگل بنا دیتی ہے. اسی لیے ایک دوسری روایت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ترغیب دیتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ جو مسلمان کسی عورت کے محاسن کو پہلی مرتبہ دیکھ کر اپنی نظر جھکا لے تو اللہ تعالی اس کے بدلے میں اسے ایسی عبادت کی توفیق عطا فرماتے ہیں کہ جس کی لذت وہ خود محسوس کرتا ہے. یہ حدیث امام احمد نے نقل کی ہے، اور مشکات میں بھی ہے اور ترغیب ترہیب میں بھی ہے، حدیث نمبر 2955. اس لیے ہر مسلمان کو، مردوں کو عورتوں کو، مذکورہ ہدایت پیش نظر رکھنی چاہیے، اور جب بھی ایسے ابتلا اور آزمائش کا موقع پیش آئے تو ہمت سے کام لے کر برائی کے مادہ کو پہلے ہی مرحلے میں کچل دینا چاہیے. بد نظری جو ہے یہ خطرناک جراثیم ہے، کینسر سے بھی زیادہ خطرناک ہے یہ جراثیم، یہ ذہن میں رکھنا. اس لیے بد نظری سے بہت بچنا چاہیے. اب میں آپ پہ ایک دعا پڑھا رہا ہوں، یہ قرآنی دعا پڑھنے کا بہت اہتمام کیجئے، خاص طور سے آج کل کے نامناسب حالات میں. روزانہ صبح شام 3-3 مرتبہ پڑھ لیجئے. پڑھیے میرے ساتھ، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ترجمہ ہی پڑھ لیجئے. اے میرے پیارے اللہ، ہمیں ظالم لوگوں کے لیے فتنہ نہ بنائیے، اور اپنی رحمت سے ہم کو بے ایمان لوگوں سے نجات دیجئے. صبح شام 3-3 مرتبہ پڑھنے کا اس کا اہتمام کیجئے، کیونکہ آج کل جو نامناسب حالات چل رہے ہیں اس کے اندر یہ دعا پڑھنا بہت ضروری ہے. یہ قرآنی دعا ہے، سورہ یونس میں یہ دعا موجود ہے، آیت نمبر 85، آیت نمبر 86. اللہ تعالیٰ یہ دعا پوری امت کے لیے قبول فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.